جو نقطہ بن کے کتابِ خدا میں رہتا ہے، اسی کا ذکر صفحے انبیاء میں رہتا ہے۔ جو نقطہ بن کے کتابِ خدا میں رہتا ہے، جو نقطہ بن کے کتاب خدا میں رہتا ہے، جو نقطہ بن کے کتاب خدا میں رہتا ہے، اسی کا ذکر صفحے انبیاء میں رہتا ہے۔ بن کے کتابِ خدا میں رہتا ہے، اسی کا ذکر صفحے انبیاء میں رہتا ہے۔ یہ کائنات بنائی گئی علی کے لیے، یہ کائنات بنائی گئی علی خبر ہی نہیں کس ہوا میں رہتا ہے۔ جو نقطہ بن کے کتابِ خدا میں رہتا ہے، اسی کا ذکر صفحے انبیاء میں رہتا ہے۔ شجر حجر پہ ہی موقوف کیا جہاں والو، شجر حجر پہ ہی موقوف کیا جہاں والو، ہر ایک ذرہ علی کی ثنا میں رہتا ہے، ہر ایک ذرہ علی کی ثنا میں رہتا ہے۔ جو نقطہ بن کے کتابِ خدا میں رہتا ہے، اسی کا ذکر صفحے انبیاء میں رہتا ہے۔ اسی لیے تو فرشتے کفن کو چومتے ہیں، اسی لیے تو فرشتے کفن کو چومتے ہیں، اسی لیے تو فرشتے کفن کو چومتے ہیں، لہو حسین کا خاک شفا میں رہتا ہے۔ بن کے کتابِ خدا میں رہتا ہے، اسی کا ذکر صفحے انبیاء میں رہتا ہے۔ یہ اور بات کہ بھارت میں جسم ہے لیکن، فقط کربلا میں رہتا ہے، ہمارا دل تو فقط کربلا میں رہتا ہے۔ جو نقطہ بن کے کتابِ خدا میں رہتا ہے، اسی کا ذکر صفحے انبیاء